سیدنا مولانا محمد مبارک سلیم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مطلع حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کر رہا ہوں بالکل تازہ ترین حاجی جی نے کہا نیا کلام تم نے کلام نکالا جا رحمت رحمت دو عالم کی رحمت دو عالم کی رحمتوں کی بارش میں رحمت دو عالم کی رحمتوں کی بارش میں ہم قیام کرتے ہیں ہم قیام کرتے ہیں راحتوں کی بارش میں ہم قیام کرتے ہیں شیر ملاحظہ کریں محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ اور محبت سے بولے سبحان اللہ مصطفیٰ کی آمد کی دھوم ہے زمانے میں مصطفیٰ کی آمد کی ہر گلی نہائی ہے ہر گلی نہائی ہے رحمتوں کی بارش میں ہر گلی نہائی ہے رحمتوں کی بارش میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو دھیرے سے سبحان اللہ کہہ دیجئے گا حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کر رہا ہوں سب نماز قربان ہیں سب نماز سب نماز قربان ہیں اس کے ایک سجدے پر سب نماز قربان ہیں اس کے ایک سجدے پہ اس کے ایک سجدے پہ کر گیا ہے جو سجدہ پرچھیوں کی بارش میں کر گیا ہے جو کر گیا ہے جو سجدہ کر گیا ہے جو سجدہ اس سے بھی پوچھئے میں ایک شعر ماں کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں اور جس کو اپنی ماں سے جتنی زیادہ محبت ہے وہ اتنی محبت سے سبحان اللہ کہہ دے آج میری بھی ماں نہیں ہے نا کم سے کم 10 دن ہو گئے انتقال کیے ہوئے میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں صرف ملاحظہ کریں یہ کرم ہے ولیوں کا اور دعائیں ماں کی ہیں ہمیں ذرا کنجوسی سے کام نہ لو ذرا سبحان اللہ بولو یہ کرم ہے ولیوں کا اور دعائیں ماں کی ہیں یہ کرم ہے ولیوں کا اور دعائیں ماں کی ہیں اور دعائیں ماں کی ہیں ہم بخیر ہیں اب تک ہم بخیر ہیں اب تک حادثوں کی بارش میں ہم بخیر ہیں اب تک عظمت والدین دعائیں والدین جانشین حضور سلطان الوائسین حضرت زین العابدین کانپوری آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ جشن پنجتن پاک سرزمین بنارس جلدی آؤ
ملاحظہ کریں ایک شعر اور ملاحظہ کریں بڑھ کے اس کے قدموں کو بول دو سبحان اللہ بڑھ کے اس کے قدموں کو چوما اس کی منزل نے بس شعر سننا محسوس کر لینا ہاں وہ کہاں گیا وہ کیا نام ہے وردی والا وردی والا گیا اس سے نعرہ لگانا چلو چلو نعرہ وہیں سے لگائے گا جہاں موجود ہے ارے وردی والا موجود نعرہ لگا دیں گے آپ کی ہاں شعر پڑھنے جا رہا ہوں سب بڑھ کے اس کے قدموں کو چوما اس کی منزل نے بڑھ کے اس کے قدموں کو چوما اس کی منزل نے چوما اس کی منزل نے یا علی کہا جس نے یا علی کہا جس نے مشکلوں کی بارش میں یا علی کہا جس نے مشکلوں کی بارش میں یا علی کہا جس نے مشکلوں کی نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری شعر نعت کا پڑھ دوں اور جس نے حاجی جی جس نے مدینہ دیکھا ہے میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں شعر اور جو جس نے نہیں دیکھا ہے یہ شعر پڑھ کے اس کو مدینہ مدینہ بھیجنا چاہتا ہوں اس کے دل میں تڑپ ہو جائے حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں حاضری طیبہ کی کیفیت انوکھی ہے حاجی جی حاضری طیبہ کی کیفیت انوکھی ہے حاضری طیبہ کی کیفیت انوکھی ہے کیفیت انوکھی ہے دل کے داغ دھلتے ہیں دل کے داغ دھلتے ہیں آنسوؤں کی بارش میں دل کے داغ دھلتے ہیں آنسوؤں کی بارش میں دل کے داغ دھلتے ہیں اب یہاں سے جاوید بھائی کیا کہا تھا اچھا ٹھیک ہے میں نے نیا کلام پڑھ دیا سنو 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 یا نبی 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 پیچھے والوں کو سمجھ میں آ رہا آگے والوں کو نہیں آ رہا اس کا مطلب یہ بولی نہیں پا رہے ہیں تمہیں مقابلے میں ذرا آگے والے ان کے مقابلے میں بول کے بتاؤ ذرا محبت سے بولو اور محبت سے بولو بولو یار جس کو میرے نبی سے محبت ہوگی وہی سبحان اللہ کہے گا میں اپنے لیے نہیں کہلوا رہا ہوں میں تو نبی کی نعت پڑھ رہا ہوں آپ کا کام میں بولنا ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ یا نبی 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 یا نبی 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 یا نبی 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 عشق رسول پاک کا پیکر بنا دیا عشق رسول پاک کا پیکر بنا دیا خالق نے میرا خلد میں ایک گھر بنا دیا خالق نے میرا خلد میں ایک گھر بنا دیا یہ معجزہ تو دیکھیے میدان بدر میں یہ معجزہ تو دیکھیے میدان بدر میں
लकड़ी को मेरे आका ने खंजर बना दिया या नबी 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 या नबी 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 या नबी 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 या नबी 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 हुस्ने हुस्नो जमाल सैयद अबरार चाहिए यानी नबी का रूए चमकदार चाहिए यानी नबी का रूए चमकदार चाहिए यानी नबी का रूए चमकदार चाहिए बोला ये सांप हजरत सिद्दीक से सुनो बोला ये सांप हजरत सिद्दीक से सुनो मुझको भी तो रसूल का दीदार चाहिए या नबी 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 या नबी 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 या नबी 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 या नबी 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 फिर दूसरा क्योंकि सुनिए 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 जैनुल आबदीन साहब फिर सुनाएंगे आपको अब बिला ताखीर मैं गुजारिश कर रहा हूँ भाई राशिद रजा निजामी साहब जो सरजमीन बरेली शरीफ से तशरीफ लाए गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाए और अपने कलाम से हम सामईन को नवाजें हजरत राशिद रजा बरेलवी साहब हजरत